من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں حبیب کالونی سے حسین بادر بابا بول رہا ہوں. میں یہ جو سونامی مہنگائی ہے، میں اس کریانے کی دکان پر کھڑا ہوں. اللہ کو میں نے بھی جواب دینا ہے، آپ نے بھی دینا ہے. حبیب کالونی سے تو جنازہ نکل گیا پی ٹی آئی کا، کیوں کہ پچھلی دفعہ میں نے ساتھ دیا تھا، جتوایا تھا اللہ کے فضل کرم سے. لیکن اس دفعہ جب میں نے اس کا کرتوت دیکھ لیا، اس کا مہنگائی کا سونامی دیکھ لیا، غریب آدمی کا 1300 کا ایک تھروڑا ہے، یہ دیکھو میں کریانے کی دکان پر کڑا ہوں، اللہ کو میں نے بھی جواب دینا ہے. تو ادھر سے تو ابھی قانونی سے تو میں نے پی ٹی آئی کا جنازہ نکال لیا انشاءاللہ تعالی. اور آپ لوگ بھی جہاں بھی ہو، سوابی والا، پشاور والا، جدھر بھی پٹھان ہو، پختون ہو، میرا بھائی ہو، سب پنجابی ہو، جو بھی نسل سے تعلق رکھتے ہو، اس کو اس کے خلاف کھڑے ہو جاؤ. کیوں؟ اس نے غریب کا غلط دبایا ہوا ہے، اور میں تیرا غلط دباتا ہوں، اور میں بولتا ہوں ٹھہر جاؤ ٹھیک ہو جائے گا، میں بولتا ہوں ٹھیک ہو جائے گا. یہ کون سا بات ہے عمران خان صاحب؟ آپ نے غریب آدمی پر بجلی مہنگا کیا، آپ نے خود بل پاڑا تھا، آپ نے ناچ گانے کیا تھا، بولتے میں مدینے کا ریاست بناتا ہوں. آپ کیسے لوگوں کو دین میں استعمال کرتے ہو؟ آپ کا اپنی منہ میں کوئی مدینے والا اثر نظر نہیں آتا ہے. اپنے آپ کو تو مدینے والا بناؤ نا، پھر آپ مدینہ بنائیں گے نا. آپ نے غریب آدمی کا جینا آرام کر دیا. میں ایک فوجی سپاہی ہوں پاکستان کا، پاکستان میرا عزت ہے، میں پاکستان کا عزت ہوں. ہم شہداء کے، ہمارا چاچا بھی فوج میں شہید ہوا، ہم سارا خاندان قربانی دیتے آئے ہیں اور دیتے رہیں گے. یہ ہم کوئی غیر مسلم نہیں ہے، ہم سوابی کا رہنے والے اور سچ بولیں گے، سچ کے ساتھ زندہ رہیں گے. جب سچ نہیں بولیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنا سانس لے لے. السلام علیکم.